TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन हुकूमत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की हिमायत करने के फैसले ने बास शराइत के बगैर इजराइल और गजा के तनाज़े में जंग बंदी का मुतालबा किया है, जिस पर लिबरल अरकान पार्लियामेंट की तरफ से मिला जुला रद्द अमल सामने आया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की हिमायत के फैसले ने बाज़ शराइत के बगैर इसराइल और गजा के तनाज़े में जंग बंदी का मुतालबा किया है, जिस पर लिबरल अरकान पार्लियामेंट की तरफ से मिला जुला रद्द अमल सामने आया है। जबकि कुछ का कहना है कि ये कनाडा के इसराइल को तर्क करने के मुतरादिफ है जब वो इंतहा पसंदों के साथ जंग में है। कुछ लिबरल अरकान पार्लियामेंट अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के अल्फाज के साथ मसला उठाते हैं जो फौरी तौर पर इंसानी बुनियादों पर जंग बंदी का मुतालबा करती है, लेकिन वाज़ेह तौर पर हमास से हथियार डालने का मुतालबा नहीं करती। करारदाद में कहा गया है कि तमाम फरीकैन को बैनुल अक़वामी कानून के तहत अपनी जिम्मेदारियों की तामील करनी चाहिए। इसराइल के बाज़ हामियों ने कहा है कि करारदाद की ज़बान मुल्क पर गैर मुनसिफाना बोझ डालती हैं। दर हकीकत करारदाद में लफ्ज़ हमास का जिक्र तक नहीं है। यह हमास को गजा की पट्टी में मुस्तकबिल की हुकूमतों में हिस्सा लेने की इजाजत देने से भी इनकार नहीं करता। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानी जोली ने वोट का दिफा करते हुए कहा कि तशद्दुद के इस चक्कर का खात्मा होना चाहिए जिसने बहुत से बेगुनाहों को हलाक किया है और बेशुमार फ़लस्तीनियों को पानी, खुराक, ईंधन, अद्वियात या पनाह के बगैर छोड़ दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा में कनाडा के सफ़ीर बॉब राय ने कहा है कि कनाडा गजा में शहरियों के लिए महफूज जगह कम होने से परेशान है क्योंकि इसराइल हमास को तबाह करने की कोशिशों में इस इलाके के जुनूब में मजीद धकेल रहा है। लिबरल MP एंथोनी हाउस फादर, एक यहूदी MP जो कॉकस में अपनी कम्युनिटी के लिए एक नुमाया आवाज़ के तौर पर उभरे हैं, उनका कहना है कि वो कनाडा के अक़वाम मुत्तहिदा के वोट में बहुत मायूस हैं। उन्होंने कहा कि कनाडा के लिए जंग बंदी की तहरीक के पीछे अपना वोट डालना नाकाबिल कबूल है, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह शर्त नहीं कि हमास को अपने हथियार छोड़ने चाहिए और इसराइल से लड़ना बंद करना चाहिए। उन्होंने कहा कि इसराइल को बैनुल अक़वामी तंजीमों में अक्सर औकात तनहा किया जाता रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की हिमायत के अलावा कनाडा ने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ एक मुश्तरका बयान भी जारी किया जिसमें हुकूमत के मौक़िफ़ को वाज़ेह तौर पर बयान किया गया। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कनाडा पायदार जंग बंदी के लिए फौरी बैनुल अक़वामी कोशिशों में हिस्सा लेगा, लेकिन उन्होंने जोर दिया कि जंग बंदी एक तरफा नहीं हो सकती। ट्रूडो ने कहा कि हमास को हथियार डालने की ज़रूरत है। लिबरल MP सलमा जाहिद, एक मुसलमान जो टोरंटो के इलाके की नुमाइंदगी करती हैं, उनका कहना है कि वो शुक्रगुजार हैं कि कनाडा ने जंग बंदी के हक में वोट दिया। उन्होंने कहा कि कनाडा का वोट ज़रूरी था क्योंकि शहरियों की हलाकतों की तादाद नाकाबिल कबूल हद तक बढ़ गई है। गवर्नमेंट हाउस की रहनुमा करीना गोल्ड ने कहा कि लिबरल कॉकस में नुक्ता नज़र का तनों है क्योंकि यह वाहिद कॉकस है जो हकीकी तौर पर कनाडा के मुआशरे के हर पहलू की नुमाइंदगी करता है। कनाडा के सूबे ओंटारियो में शदीद सर्द मौसम की वजह से मुत्तादिद गाड़ियां आपस में टकरा गईं। OPP ने सर्दी के मौसम की वजह से मुत्तादिद तसादुम और रोल ओवर की इत्तला दी। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबे ओंटारियो में शदीद सर्द मौसम की वजह से मुत्तादिद गाड़ियां आपस में टकरा गईं। OPP ने सर्दी के मौसम की वजह से मुत्तादिद तसादुम और रोल ओवर की इत्तला दी। अफसरान ने हाईवे पर मुत्तादिद वाक़यात का रिस्पॉन्स दिया। हाईवे 115 और 35 पर होने वाले तसादुम में 12 गाड़ियां हादसे का शिकार हुई। ओंटारियो की सूबाई पुलिस ने कहा कि जनूबी ओंटारियो में सर्दी के मौसम ने सड़क की खतरनाक सूरत हाल पैदा कर दी थी जिसमें मुत्तादिद तसादुम और जख्मी होने की इत्तला है। OPP के तर्जुमान ने कहा कि 2 अफराद को जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया और उनमें से एक शख्स जब वो अपनी गाड़ी से बाहर थे गाड़ी से टकराया। एनवायरमेंट कनाडा ने मुख्तलिफ इलाकों में बर्फानी तूफान की वार्निंग जारी की, बशमूल शुमाली यार्क और ड्रहम के इलाके, बशमूल न्यू मार्केट, बैरी, जॉर्जिना और ऑक्सफर्ड, जहां मौसमियाती एजेंसी ने 15 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने का मुतालबा किया है। शाम तक उन इलाकों में हालात बेहतर होने की उम्मीद थी। एनवायरमेंट कनाडा ने अपने अलर्ट में लिखा कि बर्फबारी की वजह से मौसमी हालात काफ़ी हद तक मुख्तलिफ होते हैं। सिर्फ चंद किलोमीटर के अंदर साफ आसमान से भारी बर्फ में तब्दीलियां आम हैं। कुछ मकामात पर हद निगाह कम होने की वजह से सफ़र के खतरनाक होने की तवक्को है। तेज़ी से जमा होने वाली बर्फ कुछ मकामात पर सफ़र को मुश्किल बना सकती है। कनाडा के वज़ीर माहौलियात ने बुध के रोज़ COP28 के अख्ताम पर एक यादगार मुआहदे का खैर मकदम किया। पहली बार अक़वाम मुत्तहिदा के तकरीबन 200 ममालिक के मौसमियाती सरबराही इजलास ने फॉसिल फ्यूल से दूर मुंतकली पर इत्तेफाक किया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर माहौलियात ने बुध के रोज़ COP28 के अख्ताम पर एक यादगार मुआहदे का खैर मकदम किया। पहली बार अक़वाम मुत्तहिदा के तकरीबन 200 ममालिक के मौसमियाती सरबराही इजलास ने फॉसिल फ्यूल से दूर मुंतकली पर इत्तेफाक किया। दुबई में मंजूर होने वाले मुआहदे को कुछ मुबस्सरीन ने आलमी मौसमियाती मुज़ाकरात में
ایک تاریخی موڑ کے طور پر خیر مقدم کیا اور ہفتے کے شروع میں پیش کیے گئے مسودے سے زیادہ مضبوط، لیکن بہت سے لوگوں نے خبردار کیا کہ انہوں نے معاہدے میں شامل خامیوں اور خلفشار کو دیکھا جو صنعتی دور سے پہلے کے درجہ حرارت میں اضافے کو 1.5 ڈگری سے اوپر رکھنے کے عالمی عزم کو پورا کرنے کے لیے درکار کارروائی کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ وزیر اسٹیون گیبلو نے کہا کہ کینیڈا نے معاہدے کو مستحکم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ڈیل اگلے چند سالوں کے لیے ٹون سیٹ کرتی ہے کیونکہ ہم آب و ہوا کے بحران سے نمٹنے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ نتیجہ یادگار ہے۔ بدھ کو جس دستاویز پر اتفاق کیا گیا وہ 2015 کے پیرس معاہدے کا ایک مرکزی حصہ ہے جس نے ممالک کو وقتاً فوقتاً اپنے وعدوں کا جائزہ لینے کا پابند کیا کہ وہ گرمی کو 1.5 ڈگری کی حد تک محدود رکھیں۔ ممالک نے تسلیم کیا کہ مقررہ ہدف کے لیے 2019 کی سطح کے مقابلے میں 2030 تک 43% اور 2035 تک 60% عالمی اخراج میں گہری، تیز رفتار اور پائیدار کمی کی ضرورت ہے۔ اس کو حاصل کرنے میں مدد کے لیے معاہدہ قابل تجدید توانائی کی صلاحیت کو 3 گنا کرنے اور 2030 تک توانائی کی کارکردگی کی سالانہ شرح کو دوگنا کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی جانب سے جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی فوج نے 2 صحافیوں سمیت مزید 200 سے زائد فلسطینیوں کو موت کی نیند سلا دیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی جانب سے جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی فوج نے 2 صحافیوں سمیت مزید 200 سے زائد فلسطینیوں کو موت کی نیند سلا دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کی درندگی کے باعث شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 18,682 سے بڑھ چکی ہے جبکہ زخمیوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ خان یونس میں اسرائیلی فوج کو حماس کی جانب سے شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ فلسطینی مزاحمت کاروں اور اسرائیلی فوج کی سڑکوں پر دو بدو لڑائی کے دوران متعدد اسرائیلی ٹینکوں کو تباہ کر دیا گیا۔ گزشتہ رات سے اب تک حماس کے جنگجوؤں سے جھڑپوں کے دوران 10 سے زائد اسرائیلی فوجی جہنم وصل ہو چکے ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں 7,729 سے زائد بچے اور 5,153 سے زائد خواتین شہید ہو چکی ہیں جبکہ زخمیوں میں 8,663 سے زائد بچے اور 6,327 سے زائد خواتین شامل ہیں اور 7,780 سے زائد افراد کا کچھ پتہ نہیں۔ حماس کی جانب سے اسرائیلی شہر اشدود میں غزہ سے میزائل حملہ کیا گیا جس میں ایک اسرائیلی شاپنگ سینٹر کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ غزہ میں زمینی آپریشن میں ہلاک ہونے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 115 تک پہنچ چکی ہے۔ دوسری جانب یورپی یونین کے سربراہ نے انتہا پسند اسرائیلی آبادکاروں پر پابندیوں کی حمایت کر دی۔ یورپی یونین کی چیف ارسلا وان ڈر نے مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں پر حملوں کے ذمہ دار انتہا پسند اسرائیلی آبادکاروں کے خلاف اقدامات کی حمایت کی ہے۔ یورپی کمیشن کی صدر نے یورپی یونین کے قانون سازوں کو بتایا کہ میں مغربی کنارے میں حملوں میں ملوث افراد کو سزا دینے کے حق میں ہوں، ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ اس تشدد کا حماس کے خلاف لڑائی سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اسے روکنا چاہیے۔ دوسری جانب روس نے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جاری جنگ کا دیرپا حل تلاش کرنے کے لیے اقوام متحدہ کی کانفرنس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ سرگئی لاروف نے مزید کہا کہ فلسطینی شہریوں کے ساتھ مسلسل ناانصافی کی جا رہی ہے۔ فلسطینی ریاست کے قیام کا وعدہ کیا گیا تھا لیکن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ غزہ کی صورتحال مزید کشیدگی کی طرف جا رہی ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان کی جانب سے صدر بائیڈن کے مواخذے کے لیے تحقیقات کی اجازت دے دی ہے۔ ایوان میں مواخذے کی تحقیقات کے حق میں 221 اور مخالفت میں 212 ووٹ پڑے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی ایوان نمائندگان کی جانب سے صدر بائیڈن کے مواخذے کے لیے تحقیقات کی اجازت دے دی ہے۔ ایوان میں مواخذے کی تحقیقات کے حق میں 221 اور مخالفت میں 212 ووٹ پڑے۔ یہ مواخذہ اس بات کی تحقیقات کے لیے کیا جا رہا ہے کہ آیا صدر بائیڈن نے اپنے بیٹے ہنٹر بائیڈن کے بیرون ممالک کاروبار سے فائدہ اٹھایا یا نہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایوان میں ریپبلکنز تحقیقات کی منظوری پر نہال ڈیموکریٹس بینچز پر خاموشی چھائی رہی۔ امریکی صدر بائیڈن کا بیٹے کے کاروبار سے مبینہ مفاد لینے کے معاملے پر ایوان نمائندگان نے مواخذے کی تحقیقات کی باضابطہ منظوری دی ہے جس پر امریکی صدر بائیڈن نے اس اقدام کو بے بنیاد اور سیاسی شعبدہ بازی قرار دے دیا۔ چیئرمین کمیٹی جیمز کومر نے کہا کہ تحقیقات میں وائٹ ہاؤس کی جانب سے رکاوٹ کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مکمل تعاون کیا۔ ریپبلکنز الزامات کے خلاف شواہد بھی فراہم کیے۔ رپورٹ کے مطابق ریپبلکنز صدر بائیڈن کا بیٹے کو کاروباری فائدہ پہنچانے کے الزام پر مواخذہ چاہتے ہیں۔ ہنٹر بائیڈن نے ایوان کی کمیٹی کے سامنے بند کمرے میں پیشی سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ وہ عوام کے سامنے پیشی چاہتے ہیں
اور یہ بھی کہ جو بائیڈن بے قصور ہیں۔ یاد رہے کہ ریپبلکنز کا الزام ہے کہ ہنٹر بائیڈن نے یوکرین اور چین میں کاروبار کیے اور غیر ملکی کاروباری شخصیات کو اس وقت کے نائب صدر جو بائیڈن تک رسائی کی یقین دہانیاں کرائیں، تاہم شواہد پیش نہیں کیے گئے کہ آیا بائیڈن نے کسی کو فائدہ دیا یا خود فائدہ اٹھایا۔ صدر بائیڈن نے اپنے رد عمل میں کہا کہ ریپبلکن ضروری اقدامات کے بجائے ان بے بنیاد باتوں پر وقت ضائع کر رہے ہیں جن کے بارے میں ریپبلکن اراکین کانگریس خود تسلیم کرتے ہیں کہ ان کے پاس شواہد نہیں ہے۔ واضح رہے کہ ڈیموکریٹس کو سینٹ میں برتری کے سبب بائیڈن کا مواخذہ ممکن نہیں، کیونکہ ایوان اگر مواخذہ منظور بھی کر لے تو معاملہ سینٹ میں جائے گا، جہاں ڈیموکریٹس کو 49 کے مقابلے میں 51 ووٹوں کی اکثریت حاصل ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔